Thank you.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وقال
عليه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم. آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين. آمين. يا پروردگار عالم سے سب کی بات کی شان کی طرف کا نظرنا رب پاک اس بات پر تمام کا صاحب نے فرمایا کہ اس کی بات قبول ہو. آمین. یا رب کی اعلی سارے کے نام اللہ سب کی بات کا ذکر قبول ہو. تمام کا نظر میں کی صدقہ سارے کی سنت کی بات کا ذکر کو پتہ نہ کہ اللہ پیش کا دیوال کی بولا. آمین. یا رب کی اعلی نبی پاک کے وسیلہ کے لیے جل تمام انبیاء کرام صحابہ کرام اولیاء کرام اولیاء کرام علماء کرام کی بارگاہ مقدسہ میں پیش کرنے والے کے بولا قبول ہو. آمین. یا رب العالمین یا نبی پاک کے وسیلہ کے لیے جل تمام حضرت آدم علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر آج تک جتنے مومنین مومنات مسلمین مسلمان سارے سب ادنی استقدار جنہ دے والے تھے جس دنیا فانی کے چھوڑ کے بنائی دی پیارے رات اس کی سب جو جے گناہ کرے پھر نہ اس میں جگہ. آمین. یا رب العالمین تیرے گناہ کی نہ دے والے تھے دستار نہ نوشے دے کلی نصیب. آمین. یا رب العالمین تیرے پاس بیمار حال ہے تے جس مرض تے بیمار نہ رہے فرمائے کا بنا نصیب. یا رب العالمین تیرے پاس پریشان حال ہے نہ دی پریشانی نہ بھول. آمین. یا رب العالمین تیرے پاس کا دار نور پر دے تو نہ جاتا. آمین. یا رب العالمین تیرے پاس راہ تو پکڑ لے دا تیرے بعد نہ تاون کدے سمجھ یہ کوئی تو اپنی بات کا دے تو بھول. آمین. یا رب العالمین سمجھے کار بار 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 برکت اور کی کلی رات دنیا کا کی. آمین. سارے سبحان اور بھیوں کو لیکن اس انا خدا کو بار کر کے پوری کر دے. آمین. سارے سبحان اور ماج رمضان کو بار بھی اسی طرح پنجگان نماز بار بار ادا کر کے پوری کر دے. آمین. یا رب العالمین پورے مکے کے اندر جتنی بھی عبادات کی تھی اس طرح اپنی بار کا ذکر قبول ہو جو قربا کے سارے سبحان دی سینے میں لے جا دو. آمین. یا رب العالمین ماج رمضان کو بار بار سارے کو ادا کرے سارے سبحان اور آئندہ ماج رمضان کو بار بار دیکھنا اور درود پڑھنا نصیب. آمین. یا رب العالمین اس کے بعد نے دعا مانگی ہے کہ سب کی تن دی جائے کہ جائے کہ بدل رہی ہے. آج کی پیاری رات اس کی سر سب دے سمیرہ و کبیرہ و نبوہ. آمین. یا رب العالمین آج کی پیاری رات اس کی سر سب دے کار و بار مان و مان فرما و تن تنی رات کی یہ کرنی ہے. آمین. سر سب نے تو کلا دی روزی کا مان کی اور کو جان دی تو کی. آمین. یا رب العالمین آج کی پیاری رات اس کی سر سب دے دار دے تر اپنا کو سوسی کا بدل رہی ہے. سر سب دے کرا دے تر جتنی ہم کرنی ہے اس کا زمین کی آواز کی بلاوان بدل سب پیاری رات اس کے قبول ہو. آمین. باو کو کی نور ہے نا کی کو اللہ اللہ بصیر و بالدار. آمین. اصل اللہ کا اعلی نام سے کرنے کی قبول ہے سید محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائی